زبان ساجد حسین اشے انو پروگرام ایک نو مہمان گنی بے سر تھون کے گلتے بارا مجا رجو دور گزرا ولین تو نے مت سائٹ اور دیہات سائٹ اور کے رجو دور گزرا ولین جیسا کہ اسے بگروٹ سائٹ ہیں ایسے کاری تھے اش بس کو نو مہمان بلگنس بگروٹ جو اسے مرزا بیگ چاچا راکی مرزا بیگ راکی تو لہٰذا نہیں سی بس کھوجن تھون کہ نو چاچا بگروٹ کے دی شے ہن کے گاؤں ہن لہٰذا نہیں سٹ بگروٹ ہے بارہ مجا پورن پورن ہے یک یک نسے ذہن مجا کئی معلومات ہن سے ٹھکن ڈرا روٹ مشتی پروگرام لیا شو اچھا مرزا بیگ چاچا السلام علیکم وعلیکم السلام تو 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 وہ تو اسے پروگرام ہے تو جو تھونس نے جو تھونس ادے نو وہ تو بڑی خوشی بھی انا کے سم اسے مفیر مال لے جا رہے انی پروگرام اور وہ اس ادے تھے ٹائم دے انا کے سم پروگرام تھے تو تو نے جی بی ٹی وی کا سونی گلٹ ٹی وی ذریعہ بس انا کے دلتے میں جا انو چینل ہن پشرونس بس تو لہذا چاچا تو بگروٹے بارہ میں جا تو انا کے پونی ایک رجو دور کسی تو جگ سے ران اصل کی انو راجا ایک گورامان را تھا نسل تو ڈیری شیلا تو اے ران اصل کی ایک بغور کھش تھا تیری یا پھل تھا نسل کٹے تو جگ سے بش اسو تو للنش چگا کے بیتی ہن اے یا بٹک بھی نسل تھا نن یا سن چو کو منو رو کی کھش تھے تو اس وا ہے کہ میں ڈیر تابل تھے لہذا انی سمجھ جاتو اسے پروگرامر انی چگا ای تو مشار تھے گا تو بڑی مہربانی بھائی تھی را ان چگا مختلف چگا ای بھائی پرونی بالکل مختلف روایت ہے کہ تھے گا تو اے زبان نار لکھی تو نا قلم نا جی پڑھائی نا جی یگو کا بس زیادہ آج یاد تنس کے گا تو تاریخ بالکل کہ اٹھالی بیش کے لاتی بیش بالکل ادے بو یا ان تاریخ پھتو پھری آئیں تو پھتو پڑھائی نے کھتے مختلف تو تو مرائی مطابق لکھی تے تھے تاریخ کے لکھی گن الگ الگ لکھی گن خود متفق بے تاریخ کے نہ لکھی گن تو پرونی تاریخ ما کج پڑھائی اب یکنش ما ان پڑھا ہنوس ما ہنوس بگروٹ رہی خاص مقام بلچے باشندہ ہنو بلچے باشندہ رکی خاندان رکی خاندان میں نو مرزا بیگ خان میں زیادہ ان مفیر حسان تھی میں ان کم عمر کے گئی ان مفیر حسان زیادہ مرگڑ بوجا ان سر ایسے ٹھاؤں ٹھیک چگا مر اور اس پرون چگا یہ پر جرو جا تھو جا آ آ یاد تھی ہنو لکھی تو ما کجنش ان پرون لکھی تو یک استگا تو ثبوت یک گائی ہی یار ماشو زبان نای جکس لکی تو بینس کہ گا تکلیف و دیتو گا راحت و دیتو گا لوگو گائی سننس بلکل اے تم تاریخ نا یو کے کائی تم تاریخ قائم شروع کے کائی گائی سننس انا گائی فواشی گائی نا گریا گائی تھنس آ تاریخی گائی گر گرکو شک بھی تو آئی تم تاریخ بیان تھنس بلکل گریا گائی بھی اسے نادن ایریا مجا بڑی شہر بائی تخت شہر گلیت تھی بالکل صحیح رجی گلیت پرون زبانہ رجی گلیت گزرا بگن ظالم جو ظالمی کا گزرا بگن رجی بہت رجی گزرا بگن گلیت نے عادل جو عادل رجی کا گزرا بگن اے گا اصول لیل سے انچا گا یتھیجن انتہائی ظالمی دور ہے گزرا بگن گلتے میں جا انتہائی رحم دل عدل و انصاف پہ دور ہے گزرا بگن انی چار رجوں بڑی مشہور چگا ہے دونیوں بڑی عدل انصاف پہ چگا ہیں دونیوں بڑی ظلم ہے چگا ہیں پہ
مخصوص بلچے مجا دشا کھن بگرات ہونس تو اے بگرار مخصوص مئی گوٹ گا اے بگرا مجا آئی رسائی کلہن رسائی دار رہی بگر تھمائی مالو شیر پھٹاؤں شیر بگر تھمائی مالو شیر پھٹاؤں شیر پھٹاؤں مالو شیر بلوچ شنکاری جو اے آئی آباد بلو شنکاری جو آو اوزار رہی نم شیر بلوچ واس بلچ نم گا اے وجہ گے ساتھ شیر بلوچ بلچ نم اے بچ ساتھ شیر بلوچ شیر پھٹاؤں جو پھٹاؤں کیلہ تھونس او کیلہ ترم اسو کچھ موجود تھا ایسے نو میں کیلہ ہاں او کیلہ ہاں شیر پھٹاؤں گی شیر پھٹاؤں گی پھٹ شیر بگار تھم ہم بگار تھم بگرا بگروٹ ایسے نو میں یہاں ٹھیک ایسے جو شیر بدت تھن شیر بدت بگروٹ جو وہی نپور روئی روس آئی ریائش تھیون اور گلیت ناو پر یہ مجا روس حکومت تھیون راجگی تھیون گلتے پہلا نوم کوہن ناو پری پہلا نوم ہن کہ گلیت سر اس زبانار سمندر اس ناو یائش اے وجہ کی نہیں گلتے نوم ناو پری رسو جو بات سارگن گلیت اچھا انو سارگن جو موشو نوم اس موشو نوم ناو پری اس ناو پری یہ کہ یاد ہے مش کہ انو سارگن یاد ہے کہ سارگن اصول تے گلیت اچھا سارگن جو موشو ناو پری ٹھیک ناو پری ہت تھا سارگن چھے گے گلیت سار بٹھون تھا سارگن اے وجہ کی شے گے ٹھیک موشی نی نوم ناو پری ناو یا گلتا ما یا سار اس کشتی یان سی ایسے جو فتو انسار شجیش تو اندیش آباد بھی شکی بھی ناو پری انسای نوم شوئی گئے ایسے جو بعد سارگن جو بعد گیری گرد تھے نس گیری گرد تھے جو فتو گلیت تھے گئے تن گلگت تھے نس گلگت تھے نس بلکل یار بنا گلیت تھے شریف عدتائی حکومت کوش ختم گئے کورا یس ختم گئے شریبادتای حکومت ان ایران ترپی جو اکشادادات آن ادر جمشید تھا ایسای نوم ایران جو قوت و اوشیدادا ادر جمشید اوش نو کون گیتا مارا کو اچھا رچا گا اپول ہن خدا اس خیر کتنے اکشاد ایسای پروگرام انشاءاللہ نے اٹھون تو تن مقتصر تھا موس تو گلیت پہلا راجہ شریبادت کو گزرا بون بود زومن چون دیو کو ظالم کی مجا ظالم بادشاہ بلکن شابال کا کیوں رہشتری نے اکثر تم بیان تم کے کیو یہ جو دور کیو یہ کو یا کی کیو رہشتری بود ہندتن موقع نہیں کو پاتھر سے جگہ نے اکثر تم تو رہے جو او بود ظالم بادشاہ گزرا بون ایسے جو وہی آخری راجہ گرہمان یس نہیں رہا یس نہیں جو وہی گلیت وہی محمد خان را اٹھرے آئین راجگی چھون زبردستی راجگی چھون روحن یس نہیں رہا گلتے رہا نا سو گلتے رہا محمد خان را سرسل دی ہری رسی دی جا جا چاہی ہری کی روس جا کاؤشا جی امو ینگی پوتوس گورمان را مختصر تھا موسیٰ چاہا پوری تفسیران تلس تو موکنوش گورمان را امو گلیت نویسون گلتے را محمد خان بگروٹ را آو بگروٹ ایجاک سے راکھن چھونے سسائی آئی گرگو وال گنا کھن را ارے بکون تھا راکھن ٹھگیر راکھن را محمد خان را اے دھری حرام شرطرے گی حرمشیس ام بے ریسٹ آئے رندوٹ آئے تارے گی رندوئے جب سے اس کرتے تارے گی اے بفتنی کھیرو ایک کشیر ہوئے دور جل بچت تھیو
گورمان سے بگروٹ ہوئی جب وہ روش اڑی ہو جائے گا نہیں اجتماع دشمن اٹھا رہے گی نمت خان رہا بگروٹ اٹھا رہے گی بگروٹ ہے جب وہ روش انا وجہ آئی آئی تو دماؤں کو ظلم اتھیون گلتا مجال گورمان راس بودی ظلم سن پرونو چگا نہیں بے اے وقت ہی جے کہ اسو جے بلکل پیدائش نے نا چگا پھر جو چگا فرو جانا نے اگل انصاب مش رجو مجا بود رحم دل رجی گن سو ملک سو ملک گلتا مجا بود اگل انصاب جا جا گا سو ملک ای رجی ہی نا سو ملک ای رجی سو ملک ساچاب ستی ماتی تھا رو کس رسو جو بار ددی جواری اسی راجی خاندان دیسوں جب سراجی تھیں گلتا مجا جواری مرزا خان رائی دی جواری دا دیس انہیں گلتا مجا راجی کی تھی ایس بولی ستی ماں دی تھا رہی آرام تھا رہی دی جواری سا او دا دی جواری سا دو دا جو والا ہے بسین نالا جو کردہ نالا جو والا ہے کہ مطلب کھوما رکھا نا دو دا جو دا دی جواری سا رہی تھی کرینی انا دلک کے ہن ای درے لخط والا رہی جی کھنباری گلتے ایش ای زبانار ای کھنباری درے لڈگین توری درے لئی جاک سوائی انا کرینی دلک والا چھان دلک والا چھان دے گا کھنباری دیگین کھنباری دیگین اور اجینی دلک کے اشتیتال رکے ہن انا دلک بگروٹ ای جاک سوائی حق والا رہی جن اسای بگروٹ ای جاک سا انا دلک والا چھان دے گا انا دلک جائی ایو زیر حرلی اسوٹ تیانو کو چراغا اسو تھرا جی دیگین بگروٹ ہے جگوٹ انا دو دلے جے دادی جوار شاہ تھرگین گلتے آبادی مطلب دادی جوار اس تھرگین دادی جوار اس گر پورا جا ساتھی کونو را جا ساتھی دادی جوار اس گر نگرے را گشپور کے سنگ گر تھی دادی جوار یو مشانم پردوشو پردوشو کمال رائی راس نگری پرون رائی جا گزرا بون کمال را رسائی ہشتری گا لائی جگی ہشتری ہن اور نے رسائی گائی ہن ست مسکے میں جا بد روب دا پی محور گائی ہن کمال رائی اچھا ایسا ہی پڑو رو سانچ دا دی جوار اس گھر تھی نگری گشپور سانچ تو ایسا یو ایک پٹک جاؤں دا دی جواری ابی کھن را دا دی جواری پٹھن ایسا ہی مطلب تاریکی گائی گہیں دادی جواری گائیں سٹ پر جرم دادی جواری گائیں تو دادی جواری پوٹ ابھی خان جو کے سات مسکے جا کوئی خوش بے اچھا او انگاج دیئے وہ میری زی جواری ابھی خان جالو بات گابن میری زی جواری مرزا خان رسائی مالو ہے میری زی جواری آبی کھن جالو لالا چالتا روگنی کھاتو میری زی جواری آبی کھن جالو بات گا بین پارے بوڑے گا باریر دیوں جا لیا تو آن سوتے گا جو لے تو بیہانی پارے بوڑے باریر دیوں جا لیا تو سوتے گا جو لے گا بیہانی رجی بری بوڑی بری تھے فتو مجین محلار بڑی بڑی اٹش اے بڑی گا دادی جواری گایا مجاہین بارے بوڑی باریر بریم جا لیا تو انسو تی گا جو لے تو بیہانی پارے ڈوری شاموگار شیکے ریشے نئی مغلوٹ سے گا نوم نکھالا رے گو بارے ڈوری شاموگار شیکے ریشے نئی مغلوٹ سے گا نوم نکھالا رے گو پاروٹوں لاتر
دوائی ہانی پارو ٹونگو لاتر آگا رکھا کانے ہاتھ بوٹو ٹے گوائی ہانی مائنگا کھان آرے زانا شینوں پوٹ پیرے مپونو ساتھی ڈسنے گن مائنگا کھان آرے زانا شینوں پوٹ پیرے مپونو ساتھی ڈسنے گن مائنگا بیٹی ماں ٹھوشا بے گلامی والا گوا سارم چیکے مائنگا بے کماتھو شا بے گلامی والا گوا سارم چیکے یعنی مرزے جواری گائی تو مرزے جواری گائی بلی انا گائی ایسا کی مرزا جواری سکی دے اسلانے جاک سے دے جاک سے دے عوام سے دے عوام سے دے پوچھے گی پوچھے گی پوری خوش بھی ہو دے جواری کمال ہے ایسا ہی کمال ہے تکے گی دے گئے کوئی شموگار آجی شکی کوئی اکھن شموگار ہے جو عجیب ہے جی عوام تو دے شتل جاک گزرا بگن شکر تھا اکمشاک اس پرانو دادوک شکر ای پوچ شن اس شن ای پوچ مغلوٹ اس دادی جواری دعوت دا گلتے جو دا تھا دور شموگار حلی دون اس حری ست مسکے یک بڑو زیافت دیون دادی جواری پوچ دیو کر ایسا کائی تھا انگایو پونتن اصلی شناتی وسو سو ٹھیر نما ہے بلکل اصلی شناتی تو آئی حری زیافت دیون ست مسکے یکوٹ ایسا کائی تھا انو پوتھین پارے دوری شاموگار شیکر ایشن ای مغلوٹ سگا نومنی کھالار گن پارے دوری شاموگار شیکر ایشن ای مغلوٹ سگا نومنی کھالار انا تاریخ ہی آلاری دعوان دون تاریخ ہی نا تاریخ ہی گائے ہی نی انا گریا گائے بے فضول گائے نش ایز حل نگرے را کمان رائے گائے ہی ایز حل ہمزے را سلوم کھن رائے گائے ہی مٹ پوری وانی جا تن مٹ موقع نوشا پوری ایز حل امچھے رائے گائے ہی اکبر خان رائے ایز حل چترال ای کٹور رائے گائے ہی بلستان ای مقبن رائے گائے ہی گائے بلی تو بہار سوچ معذرت بس اسے چاچا کو ہم مرزا بیگ راکی چاچا تو اسے پروگرام ہے سوچ انشاءاللہ بس نینو نی دعوت بس ہو تو چاچا تو ٹائم نہیں اکھلے اسوٹ اکھلو تو جیسا کہ ارو سکر دوئے رائے یس نہیں رائے کہ چترہ لٹھن حلان کی بگروٹ ہے اسے چاچا ہن مرزا بیگ راکی چاچا اینو ٹھن اتاک معلوماتی ہم انشاءاللہ پس نے سو کو چٹون تو منو چاچا کی نے سوٹنے کے معلوماتی گھننے سے پس پونے پونے ہی معلوماتی تو چلوکس رہی گن کی مفیر کو ہن او دنیر دے شورا تھے نا تو دنیر دے شورا تھے چل تو بادشاہ سے رہی ان کے انہی مفیر ایک روایت ہے ان کی پوٹے فارغ تھا تھے بادشاہ سے مارا تھے رہی سو لہٰذا تو پوڑس مرے آخری بادشاہ بوٹس ڈم تھے ہو تھے ان بادشاہ سڑے تم دربار ہے تو ہو تھے ہی نہیں تو بٹنوں ٹیرے ان کی ہو تھے ٹیکھو جن تھے ان کی آیا سوس کو سنگل ہی بادی سنو ایک باتا بادشاہ بادشاہ سلامت سے اے رائکن دوشتا ایک بوسا ہے ٹھنگ مٹ انا سوال جواب گینیوا یا سنگل ہی بادی سنو ایک بانا تا نے دوبانا تو لہٰذا ہے بے بوٹے کے پریشان بے تو ایک سے تموں کو مفیر اصول مالو اصول داد اصول یا جگ اصول تو او شروع اصول نمر اصول تو رال کے کھوجن تو ان کی آیا دادو چاچا تو اصول بادشاہ سلامت سے ادھے سوالت تو ان کہ اسو سنگل ایبالی سنو ایک بانتا تھے تو رو مفیر سے رہی ان کی تو ان رو پوٹ رسول پوٹ رسول ریسٹ تو لہٰذا او بادشاہ سلامت اے رہن بے بادشاہ سلامت ایسے چھپ تو سنن تو خدر بالی ما سنن تھے اے رہی ان تھے تو چھپ سنت ہے رائکن تو رائیون کی انو قتل تھا کہ تو لہٰذا انی سے گھوٹے مفیر موجود تھا انو سنیمہ رہو تھے تو ایک سم سکل کون ہے کہ اسے
مالے ہن سو تنے تے شروع کے واجے کہ بے جوانی ہن سپونی پونی چگا اسو سسے ذہن روی دسو یاد کرے گا لائی لائی مہربانی لائی لائی شکریہ ہی چن مہر محبت کی نی نے ٹوٹ ہوتا و تون انشاءاللہ زندگی بھی لے تو نے بس تو منو چاچا اٹے سو نام اوری کی نی نا ایک چیز کی نی سو مشوبون میزبان تم ساجد حسین ونے اسی مرزا حسین راکی چاچا اجازت دا وس بوڑھے باریر پریم جالا تو ان سوتے گایو لے تو بیہانی پار ڈور شام گار شے کے رشے نہیں مغلوٹ سے گانوں